अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से फ़ौज का सियासी किरदार ख़त्म करने का फैसला और ऐलानात से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की कोई तसल्ली नहीं हुई, बल्कि इसके बरअक्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की तरफ से जारहाना सियासत जारी रखने का ऐलान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत जो इदारे हैं उनको दीवार के साथ लगाने की पॉलिसी पर अमल पैरा रहने का उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है। और अब इस सूरत हाल ने इस्टेब्लिशमेंट के लिए एक नई मुश्किल सूरत हाल को जन्म दे दिया है। और अब इस हवाले से एक बड़ा सवाल भी पैदा हो गया कि क्या इस्टेब्लिशमेंट मुस्तकबिल में न्यूट्रलिटी पर मबनी अपना जो पोस्चर है क्या उसको बरकरार रख पाएगी? क्या तहरीक इंसाफ की मुसलसल गोलाबारी और एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया न्यूट्रलिटी को मुतासर कर सकता है? और अगर मुतासर कर सकता है तो किस तरह उसको मुतासर कर सकता है? क्या जनरल बाजवा साहब मौजूदा हालात में जिस तरीके से वो इस वक्त नरगे में आए हुए हैं, नरगे से मुराद ये नहीं है कि उनके इर्द गिर्द को फौज लगी है, नरगे से मुराद इस वजह से है कि वो इस वक्त सेंटर बन चुके हैं तमाम तर तनकीद का। और माजी के अंदर हमने देखा है कि किस तरीके से उनके खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट्स के ज़रिए ट्रेंड्स ना सिर्फ बनाए गए बल्कि उनकी तरवीज भी की गई और गद्दारी के फतवे भी बांटे गए। क्या मौजूदा हालात में जनरल बाजवा साहब मज़ीद इस तरह का जो दबाव है उन पर आ सकता है? और अगर आएगा तो फिर उसके बाद जो है उनकी पोजीशन वो क्या होगी? इस सारी सूरत हाल पर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, आपके साथ डिटेल के अंदर इस सारी सूरत हाल पर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करना ज़रूरी है इमरान खान साहब की तरफ से अपनाई गई जारहाना सियासत की पॉलिसी की और इदारों को दीवार के साथ लगाने की हिकमत अमली की, जिसका उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इजहार किया है कल रात को अपने कौम से खिताब के दौरान। क्योंकि उन्हें अपने खिताब के अंदर अगरचे बराह रास्त ना किसी मिस्टर एक्स का जिक्र किया ना किसी मिस्टर वाई का जिक्र किया, लेकिन इदारों के ऊपर उन्होंने अपनी जो तनकीद है उसको बरकरार रखा। और अगर उनकी तकरीर का कल वो होने वाली तकरीर का अगर थोड़ा सा जायज़ा लें तो उनकी तकरीर बुनियादी तौर पर 3 पॉइंट्स के इर्द गिर्द घूमती थी। नंबर 1 इदारों के किरदार पर, नंबर 2 चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तनकीद के हवाले से, और नंबर 3 शफाफ इलेक्शन की ज़रूरत के ऊपर, जिस पर वो बार बार इस बात का इजहार कर रहे थे कि जनाब अगर हमने मईशत को बचाना है और अगर हमने मुल्क को बचाना है तो इसके लिए एक फौरी और आसान रास्ता है, वो ये है कि आप जल्द अज जल्द इलेक्शंस करा दें। और ये वही उनका नैरेटिव है जो उन्होंने अप्रैल से लेकर अब तक ना सिर्फ अपनाया है बल्कि उसको पॉपुलर भी कराया है, बल्कि उसके ज़रिए उन्होंने बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ समेटी हैं। लेकिन सिर्फ इलेक्शंस के मुतालबे ने ही उनके लिए आसानियाँ पैदा नहीं की, बल्कि उसके साथ साथ ही मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई के तड़के ने और इस्लामी टच ने उनके लिए बहुत ही ज़्यादा आसानियाँ पैदा की। मिसाल देता हूँ आपको एक छोटी सी। पाकिस्तान का जो मेजॉरिटी सूबा है आबादी के लिहाज से वो है पंजाब, और पंजाब में जो नेशनल असम्बली की सीट्स हैं वो अपने प्रपोर्शन के एतबार से बाकी 3 सूबों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। और अगर इनके अंदर स्पेशल सीट्स को भी शामिल कर लें ये तकरीबन 182 नशिस्तें बनती हैं। और सीधी सी बात है कि अगर आप पंजाब जीत जाते हैं तो आप मरकज़ के अंदर बड़ी आसानी से हुकूमत बना सकते हैं। और यही वो पॉलिसी थी जिस पर मुस्लिम लीग नून ने माजी पर अमल दरामद किया और उसके नतीजे में पंजाब में अक्सरियत के बल पर नवाज शरीफ साहब ने मरकज़ में हमेशा हुकूमत बनाई। और यही वजह है कि पंजाब के अलावा उन्होंने बाकी जो 3 सूबे हैं इसको किसी हद तक नज़रअंदाज भी किया और सिर्फ पंजाब पर फोकस रखा, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब ने सिंध पर फोकस रखा हुआ है। इमरान खान साहब के पास एक एज आ गया है, एक तो वो पंजाब के अंदर भी उनकी प्रेजेंस मौजूद है, इसके साथ साथ केपीके के अंदर भी उनकी हुकूमत मौजूद है जिसको अब 10 साल होने जा रहे हैं। लिहाजा उनके पास इस वक्त पॉलिटिक्स करने और मरकज़ में हुकूमत बनाने के लिए 2 सूबे मौजूद हैं जहां पर वो इंतखाबी लड़ाई लड़ते हैं। और हर सूबे की पॉलिटिकल डायनामिक्स बाकी 2 सूबे हैं उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ है। पंजाब की जो डायनामिक्स हैं इसके अंदर ये जो बड़कबाजी है इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि आप इसके ज़रिए लोगों को अपने साथ अट्रैक्ट कर सकते हैं। वैसे भी यहाँ पर रंगबाजी और रंगबाज तो हर एक गली मोहल्ले की नुक्कड़ पे आपको नज़र आएगा कि यार फलां बंदा, बल्कि हर घर के अंदर कोई ना कोई रंगबाज तो मौजूद है। और रंगबाजी के हवाले से लाहौर तो खासा ही मशहूर है। दूसरा पहलू पंजाब के अंदर वो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव का, और एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव भी इनफैक्ट बड़कबाजी के साथ ही रिलेट करता है, क्योंकि यहाँ पर हर वो करैक्टर, हर वो पॉलिटिशियन उसको बहुत ही ज़्यादा अहमियत भी मिलती है, उसको बहुत ज़्यादा पजीराई भी मिलती है
جو ہیمرنگ کرتا ہے، چاہے وہ مولا جٹ کی شکل میں سلطان رئی صاحب ہوں جو جاگیردار کے اوپر جا کے چڑھائی کرتے ہیں اور اپنے گنڈاسے کے ساتھ جاگیردار کو اس کی رٹ کو چیلنج کرتے ہیں، یا وہ اسٹیبلشمنٹ کو جاگیردار سمجھتے ہوئے پنجاب کے لوگوں کے اندر جو پائے جانے والے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹس ہیں اس کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ بھی پنجاب کے اوپر ہی زیادہ فوکس رکھتی ہے، وہ پنجاب کی پولیٹکس کو ہی انفیکٹ اپنی گرپ میں رکھنا چاہتی ہے، اور اگر ہم دیکھیں تو باقی 3 صوبوں میں اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ انتخابی دھاندلی کی شکل میں ہو یا انتخابی اثر و رسوخ کی شکل میں ہو، امیدواروں کو بٹھانے کے چکر میں ہو یا امیدواروں کو کھڑا کرنے کے چکر میں ہو یا امیدواروں کی وفاداریاں تبدیل کرانے کے چکر میں ہو، زیادہ تر فوکس پنجاب میں ہی رہتا ہے۔ اور یہ وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پنجاب کے لیے جو نیریٹو بنایا تھا، یہاں پر انہوں نے جو غیر ملکی سازش کے بیانیے کے ساتھ ساتھ مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا تڑکا بھی لگایا تھا، اور اس چکر کے اندر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو اس بات پر مجبور بھی کر دیا تھا کہ یار اگر آپ کے ذہن میں کوئی چیز آ رہی ہے دھاندلی کے حوالے سے یا موجودہ حکومت کو کسی قسم کی کوئی سپیس دینے کے لیے، تو وہ آپ اپنے ذہن میں نہ لائیں، کیونکہ اس کے لیے تواتر کے ساتھ ایک جو پیغام ہے وہ دیا جا رہا تھا کہ اگر انتخابی نتائج پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی تو پھر حالات کی خرابی کی ذمہ داری کسی اور پر عائد نہیں کی جا سکتی، یعنی یہاں پر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی۔ عمران خان صاحب نے اپنا جو خطاب کیا ہے کل رات، اس کے اندر بھی بالکل ایسے ہی نیریٹیوز انہوں نے لیے۔ سب سے پہلے چیف الیکشن کمشنر کو بے انتہا جسے کہا جا سکتا ہے ڈسکریڈٹ کیا گیا، ان پر تنقید کی گئی، ان کو نشانہ بنایا گیا، ان کے رویے پر اعتراضات لگائے گئے، ان کو نون لیگ کا جو ہے جو ایک مین کریکٹر ہے یا مین سپورٹر کے طور پر اسٹیبلش کیا گیا، قطع نظر اس بات کے کہ اگر انتخابات جو ضمنی انتخابات ہوئے جہاں پہ عمران خان صاحب کو کامیابی ملی، جس کی وجہ سے حمزہ شہباز کی پنجاب کی گورنمنٹ چلی گئی، جس کی وجہ سے پرویز الہی صاحب اب چیف منسٹر بننے جا رہے ہیں، تو اس کے اندر الیکشن کمیشن کا رول موجود ہے۔ الیکشن کمیشن نے تمام تر صورتحال کے باوجود ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کرایا، لیکن عمران خان صاحب کی طرف سے مجال ہے کہ ایک لفظ بھی الیکشن کمیشن کے حوالے سے اچھا نکلا ہو۔ انہوں نے اپنی پوری کی پوری تقریر کے اندر جو کریڈٹ دیا ہے وہ خود کو دیا ہے اور لوگوں کو دیا ہے جو ان کی کال پر باہر نکلے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر لوگ اتنی بڑی تعداد کے اندر باہر نہ نکلتے تو پھر یہ ساری کی ساری ریگنگ ہو جانی تھی اور اس ریگنگ کے نتیجے میں ہمیں واش آؤٹ کر دیا جانا تھا، لیکن چونکہ لوگ باہر نکل آئے اس وجہ سے الیکشن کمیشن اپنا وہ کردار جو وہ ادا کرنا چاہتا تھا وہ نہیں کر سکا۔ اور اب بھی ان کا یہی ماننا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، اور اس کا مطالبہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بقول ان کے وہ کر رہی ہے، اور اگر اس بات کو تسلیم نہ کیا گیا تو آئندہ الیکشنز کے جو نتائج ہوں گے وہ تسلیم نہیں کریں گے، یعنی اگر وہ الیکشنز کے اندر عمران خان صاحب چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب نے اگر اگلے الیکشنز کنڈکٹ کرائے اور ان الیکشنز کے اندر پی ٹی آئی نہیں جیتی، عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں بنے، تو عمران خان صاحب ان نتائج کو کسی بھی صورت قبول نہیں کریں گے اور صرف اس نتیجے کو قبول کریں گے جو ان کے حق میں ہوگا، یعنی اگر وہ جیتیں گے۔ لہٰذا ان کا مطالبہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو تبدیل کر دیا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کی توپوں کا جو رخ ہے وہ الیکشن کمشنر سے ہٹ ہی نہیں رہا۔ وہ گزشتہ 4-5 مہینے سے جب سے سینٹ الیکشن ہوئے، بلکہ گزشتہ سال مارچ سے لے کر اب تک وہ مسلسل چیف الیکشن کمشنر کے پیچھے پڑے ہیں، اور وجہ سمپل ہے اس کی کہ وہ ایک فیصلہ ہے وہ محفوظ ہوا ہے، اور وہ فیصلہ ہے فارن فنڈنگ کیس کا، جس کا فیصلہ اب آج کے بعد کسی بھی دن وہ جاری کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب عمران خان صاحب نے چیف الیکشن کمشنر اور ان کے آفس کو اس حد تک جسے ہم کہہ سکتے ہیں متنازع بنانے کی کوشش کی ہے کہ اب ان کی طرف سے جو بھی فیصلہ آئے گا تو سوال یہ اٹھے گا کہ جناب کیا یہ جو فیصلہ ہے یہ میرٹ پر ہے، کیونکہ اس کے نتیجے میں اگر فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو عمران خان صاحب کو ٹارگٹ بنایا گیا، اور عمران خان صاحب تو پہلے دن سے ہی یہی بات کیے جا رہے ہیں کہ جناب یہ چیف الیکشن کمشنر میری لت کھچے منو ٹائے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے قبل از وقت اپنا ایک نیریٹو بنا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ
انہوں نے اگلے الیکشنز کے لیے اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو بھی ڈکٹیٹ کرانا شروع کر دیا کہ جناب یہ الیکشن کمیشنر نہیں ہوگا، نیا الیکشن کمیشنر بنے گا، الیکشنز کو صاف اور شفاف اس حد تک ہونا چاہیے کہ میری حکومت بن جائے، یعنی اس کے علاوہ ان کو اب کسی اور چیز کی تمنا ہی نہیں رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک مرتبہ پھر حمزہ شہباز صاحب کی حکومت کو نشانہ بنایا اور اس کے اندر انہوں نے کہا جناب انہوں نے تو سپریم کورٹ نے ان کے لیے واضح ڈائریکشنز دی تھیں کہ جناب آپ نے صرف ڈے ٹو ڈے افیئرس چلانے ہیں، اس کے علاوہ آپ نے کوئی اقدامات نہیں کرنے، اور لیکن انہوں نے تمام کی تمام انتظامیہ کو ہمارے خلاف استعمال کیا، ہمارے خلاف انہوں نے اجلاس کیے، انہوں نے پولیس کو اپنے ساتھ انوالو کیا، انہوں نے الیکشن ڈے والے دن پولیس کو مکمل طور پر استعمال کیا۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ صرف 3-4 واقعات کے علاوہ پنجاب کے ان 20 حلقوں میں جہاں پر مجموعی طور پر تقریباً 1600 سے زائد پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے تھے، 5 پولنگ سٹیشنز کے علاوہ کسی پولنگ سٹیشن سے کسی لڑائی جھگڑے کی، کسی انتظامی مداخلت کی کوئی اطلاع ہی سامنے نہیں آئی۔ لیکن پھر بھی عمران خان صاحب نے حمزہ شہباز کے اوپر نہ صرف اپنے توپوں کا رخ رکھا ہے بلکہ ان کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور بنیادی طور پر جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا جائے کہ میری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اب صرف اور صرف حتمی ہیں اور فائنل ہے، کیونکہ الیکشن سے ٹھیک 24 گھنٹے پہلے اسلام آباد میں پی ایف یو جے کے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے ایک پیغام دیا تھا، اور پیغام یہ دیا تھا کہ جناب یو ٹرن مار لے، اور پیغام مجھے تو نہیں دیا، پیغام تو دیا تھا انہوں نے جرنیلوں کو، اور جرنیلوں کا لفظ انہوں نے خود استعمال کیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا یہ ضروری ہے کہ جہاں پہ آپ کو غلطی کا احساس ہو جائے جرنیلوں کو اور پولیٹیشنز کو یو ٹرن مارنا چاہیے، اور اس وقت ان کو یہ اگر یو ٹرن نہیں لیں گے تو پھر پرابلم ہوگی۔ اب پھر اس اعلان کے بعد بھی یہ سوال پیدا ہوا کہ یہ جو انتخابی نتائج آئے ہیں، کہیں عمران خان صاحب کی طرف سے جو پیغام دیا گیا تھا یو ٹرن لینے کا، کیا واقعی ہی اس پیغام کے بعد یو ٹرن لیا گیا اور پھر عمران خان صاحب کو ملک کے اندر ایک مرتبہ پھر سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کا موقع دیا گیا؟ تو اس کا صورتحال کے اندر جو تمام تر اشارے ہیں، جو پیغامات کے تبادلے ہو رہے ہیں، چاہے وہ میڈیا کے سامنے ہوں، میڈیا کے بغیر ہوں، الگ ہوں، تنہائی میں ہوں، رابطہ کاروں کے ذریعے ہوں، وہ تمام کے تمام عمران خان صاحب کے جاری ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں۔ اب اس صورتحال میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی ہی اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم صاحب کی طرف سے باضابطہ طور پر حکم جاری کیا گیا تھا کہ وہ سیاسی عمل سے دور رہیں، تو کیا یہ جو سیاسی عمل سے دور رہنے کا جو حکم ہے یہ ایک مسلسل کڑی ہے اور یا یہ مسلسل جاری عمل ہے، اور اب اسٹیبلشمنٹ کسی بھی صورت، پاکستان کی فوج کسی بھی صورت سیاست کے اندر مداخلت نہیں کرے گی اور ہمیشہ کے لیے بیرکس میں چلی جائے گی؟ اگر تو اس کا جواب ہاں میں ہے تو پھر ہمیں ان تمام عوامل کا جائزہ لینا پڑے گا جو فوج کے اس فیصلے کو یا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے نیوٹرل رہنے کے فیصلے کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ اور سب سے پہلے جو آپشن آتا ہے ہمارے سامنے وہ ہے معاشی صورتحال، کیونکہ جس طریقے سے کل کے دن میں ہی آئی ایم ایف کی طرف سے نئی چارٹر آف ڈیمانڈز آئی ہیں، جس طریقے سے آئی ایم ایف کی طرف سے اس بات کا مطالبہ کیا گیا ہے کہ جناب پیٹرول، بجلی، گیس، یہ تمام کی تمام قیمتوں کو آپ کو ڈی ریگولیٹ کرنا ہے اور مارکیٹ کے ساتھ آپ نے اس کو لنک کرنا ہے، اور قیمتوں پر کنٹرول کے حوالے سے حکومت کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدے کے اندر جو ٹیکسیشن طے کی گئی ہے ان ٹیکسیشن سے بھی آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، بلکہ اگست کے آخری ہفتے میں ہونے والے حتمی جائزے سے پہلے آپ نے ان تمام کی تمام ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو پورا کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ پھر یہ سوال پیدا ہوگا کہ جناب یہ جو مہنگائی ہے، یہ جو افراط زر ہے، یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے، اس کا ملبہ کس پہ گرے گا؟ یقینی طور پر اس پولیٹیکل قوت پر گرے گا جو اس وقت حکومت میں ہے، اور جو صرف اور صرف اسلام آباد کے جو ہے وہ 4 کلومیٹر ریڈیس پر جس کی حکومت ہے، اس حکومت کے اوپر پورے ملک کا ملبہ لا کر تھوپا جائے گا۔ تو کیا وہ اس کے لیے یہ ایک فری ڈیل ہوگی؟ کیا یہ ایک فیئر ڈیل ہوگی؟ یقینی طور پر اس کو کسی بھی صورت ایک فیئر ڈیل نہیں کہا جا سکتا، اور یقینی طور پر جب آئی ایم ایف کی طرف سے دی جانے والی
जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उस पर अमल दरामद किया जाएगा तो उसका जो बोझ है यकीनी तौर पर वो अवाम पर आएगा। जब अवाम पर आएगा वो बोझ तो फिर चीखो पुकार भी होगी और अल्टीमेटली एक ऐसा मौका आएगा जब इस्टेब्लिशमेंट को सामने आना पड़ेगा और उनके लिए न्यूट्रल रहना उनके पास ऑप्शन नहीं होगी। और इस सूरत हाल में इमरान खान साहब की तरफ से जो मुसलसल मुतालबा आ रहा है नए इंतखाबात का, फ़ौज को भी और इस्टेब्लिशमेंट को भी इस मुतालबे के हवाले से हुकूमत के साथ जाकर बात करनी पड़ेगी। और जिस लम्हे वो हुकूमत के साथ जाकर नए इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे, न्यूट्रलिटी का इंतकाल हो जाएगा, न्यूट्रलिटी ख़त्म हो जाएगी, उसी लम्हे ख़त्म हो जाएगी। दूसरा पहलू, पीटीआई अगर अपने ऐलान के मुताबिक इमरान खान साहब ने जिस तरीके से ऐलान किया कि वो अपना जारहाना अंदाज़े सियासत जारी रखेगी, तो क्या इस सूरत हाल में फ़ौज के लिए, इस्टेब्लिशमेंट के लिए किस हद तक मुमकिन होगा कि वो पीटीआई के बयानिए का बोझ भी अपने सर पे रखे, अवाम की तनकीद का बोझ भी अपने सर पे रखे, एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो सेंटिमेंट्स हैं उसको भी बर्दाश्त करे और इस बात का जो तासुर है जो जिस तरीके से कायम होगा कि जनाब अब तो इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल ही फारग हो गई है, इस्टेब्लिशमेंट के पल्ले में कोई ताकत नहीं रह गई, वो इस्टेब्लिशमेंट नहीं है इस वक्त जो माजी के अंदर जिस तरह सोचती थी वैसे ही अमल दरामद हो जाता था, उसके इशारे पर हुकूमतें बनती थी, उसके इशारे पर हुकूमतें टूटती थी, कभी काकड़ फार्मूला आ जाता था, कभी 58(2)B की तलवार चलती थी, कभी खुद मैदान अमल में आ जाते थे, कभी पनामा पेपर्स आ जाते थे, कभी पैगामात के तबादले हो जाते थे, कभी वीडियोस आ जाती थी और अपने मतलब के लिए चीज़ों को सेट कर दिया जाता था, फिर हाइब्रिड रजीम भी आ जाती थी। तो क्या ये जो सारे का सारा अमल रहा है गुज़श्ता 73-74 साल में, क्या हम इसको 1 मिनट के अंदर ख़त्म कर सकते हैं? यकीनी तौर पर नहीं कर सकते। और ये ऐसा दबाव फ़ौज के अंदर से भी आएगा और जनरल बाजवा साहब पर आएगा और जनरल बाजवा साहब की सोच के ऊपर भी आएगा, क्योंकि जैसे अगर वो इस सूरत हाल में हुकूमत को बेल आउट करने आते हैं तब भी उनके ऊपर प्रेशर आएगा, अगर वो बेल आउट करने नहीं आते तब भी उनके ऊपर प्रेशर आएगा, क्योंकि बहसियत इदारा इसका नुकसान फ़ौज को ही होगा, क्योंकि इमरान खान की अवामी हमायत के साथ वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव भी अपनाए हुए हैं। बड़ी एक क्रूशल सिचुएशन पैदा हो जाएगी ऐसी सूरत हाल में इस्टेब्लिशमेंट के लिए, और जब ये सिचुएशन पैदा हो जाएगी तब भी उनके लिए न्यूट्रल रहना मुमकिन नहीं हो पाएगा। तीसरा ऑप्शन, मौजूदा हुकूमत ने कुछ गारंटीज़ के तहत ही इक़्तिदार में आए थे और उसके अंदर एक गारंटी ये भी थी, क्योंकि उससे पहले तो वो इक़्तिदार छोड़कर घर जाने के लिए तैयार भी हो चुके थे। साद रफ़ीक साहब हों, ख्वाजा आसिफ साहब हों, खुर्शीद शाह साहब हों, जो इत्तेहादी हुकूमत के तमाम ये लोग हैं, इनकी तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर यह बात कही गई थी कि जनाब हमने मुश्किल फ़ैसले नहीं करने, इलेक्शंस के लिए हम जा रहे हैं। और उस मौके पर भी ये खबरें आई थी कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनसे ये कहा गया है कि जनाब आप अपनी टर्म पूरी करें, आप मुश्किल फ़ैसले लें, आपको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया जाएगा और आप अपना जो आपको किसी भी तरीके से डिस्टेबलाइज नहीं किया जाएगा। इस किस्म की उनको गारंटी दी गई थी, लेकिन अब हो उसके बिल्कुल उलट रहा है। सियासी फ़ैसले भी उन्होंने कर लिए, सियासी कीमत भी वो चुका रहे हैं, वो तमाम के तमाम गुनाह जो उन्होंने किए ही नहीं उसका मलबा भी उनके सर आ रहा है। शेख रशीद ने ऐसे ही मौके के लिए बिल्कुल दुरुस्त कहा था कि हमारा गंद भी इनके सर पड़ गया है और हम बिल्कुल साफ़ सुथरे हो गए हैं। ये गंद वाकई ही पिछली हुकूमत का भी इनके ज़िम्मे आ गया और अब लोग पिछले 3.5 साल का सवाल इमरान खान साहब से नहीं पूछ रहे, बल्कि मौजूदा 3 माह का सवाल हुकूमत से पूछा जा रहा है। तो ऐसी सूरत में वो जो गारंटी देने वाले हैं वो अगर शहबाज शरीफ साहब को बेल आउट करने आएंगे तो आपका क्या ख्याल है कि वो इमरान खान साहब की तनकीद से महफूज रह पाएंगे? कतई नहीं। और जैसे ही अब वो तनकीद का सिलसिला दोबारा शुरू होगा तो फिर क्या जमात के अंदर तोड़पन का सिलसिला नहीं शुरू होगा? और अगर ये सिलसिला शुरू होगा तो फिर न्यूट्रलिटी के ऊपर फिर सवाल उठेगा और फिर न्यूट्रलिटी के ख़ात्मे का एक इम्कान पैदा हो जाएगा। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि मौजूदा हुकूमत के पास क्या ऑप्शन बाकी है? क्या वो जाने से पहले अपनी पसंद की तैनाती करके जाएंगे? और अगर वो तैनाती करेंगे तो उसके लिए उसकी एक्सेप्टेंस लेवल क्या होगा? क्योंकि अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म तो इस वक्त भी शहबाज शरीफ साहब हैं। शहबाज शरीफ के पास जो आइन में दिए गए इख्तियारात हैं
وہ موجود ہیں، وہ اگر چاہیں تو کسی کو لگا بھی سکتے ہیں، کسی کو ہٹا بھی سکتے ہیں۔ سمری بنانی ہے نا، سمری بنا کے بھیج دی، ختم ہوگی بات۔ اب آگے صدر صاحب نے انہوں نے 2 دن کے اندر 2.5 دن کے اندر اس پر فیصلہ کرنا نہیں کریں گے تو وہ اس کے اوپر خود بخود عمل درآمد ہو جائے گا۔ لیکن کیا شہباز شریف صاحب ایسا کر پائیں گے؟ کیا وہ نئی تعیناتی کر پائیں گے یا جو توسیع ہے وہ دے پائیں گے؟ کیونکہ اس کے ساتھ ہی آگے بہت ساری چیزیں جڑی ہیں، لیکن جس لمحے وہ ایسا کوئی فیصلہ کریں گے نیوٹرلٹی پھر کمپرومائز ہو جائے گی۔ لہٰذا موجودہ حالات میں مجھے ایسا نہیں لگ رہا کہ یہ نیوٹرل پوسچر کچھ زیادہ دیر چلنے والا ہے۔ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں اس نیوٹرل پوسچر کا اختتام ہونا ہے اور اس کے بعد نئی پولیٹیکل گیم کا آغاز ہونا ہے۔ لیکن اس کے لیے زیادہ ضروری ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہے وہ لاک کر دی جائے۔ اب وہ ڈیل لاک کرے گا کون؟ کیونکہ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا نواز شریف صاحب یہ ڈیل لاک کر کے پھر ایک ملبہ اپنے سر لیں گے، پھر ایک مرتبہ لوگوں سے جو ہے وہ اس کی قیمت ادا کریں گے اس کام کے لیے جس کے اندر ان کا کوئی لینا دینا نہیں؟ زیادہ بہتر نہیں ہے کہ وہ اس بات کا فیصلہ کرے کہ جناب الیکشن کراؤ، یہ جو ڈیل ہے اگلی حکومت جانے اور آئی ایم ایف جانے، جو حکومت بنائے گا وہ آئی ایم ایف کے ساتھ آ کر ڈیل کر لے، وہ جانے اور آئی ایم ایف جانے، ورنہ پھر ایک دستخط شدہ ڈیل لے کر فواد چودھری صاحب، شبلی فراز صاحب یا کوئی اور اسد عمر صاحب وہ ڈیل لے کے ہاتھ میں بیٹھے ہوں گے، کہیں گے جی ہم کیا کریں، یہ جو کچھ کرنا تھا یہ شہباز شریف صاحب کر کے گئے ہیں، ہمارا تو اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، لہٰذا آپ جانے اور شہباز شریف جانے۔ ان کے لیے تو بڑی آئیڈیل سچویشن پیدا ہو جائے گی۔ لہٰذا بہتر یہی ہے کہ جناب آئی ایم ایف والے معاملے کو کم از کم اگلی حکومت پر چھوڑ دینا چاہیے، لیکن یہ فیصلہ کرنے میں اب کچھ زیادہ دیر نہیں ہونی چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔